بندہِ سبحان بندہِ سبحان دیکھو فضل سے دھولا بنا بندہِ خانہ آبادی وہ رب مصطفیٰ، ان کی شادی خانہ آبادی وہ رب مصطفیٰ، اصفہ غوث الورا صدا زوجہ ان کی یا خدا کرتی رہے پردہ صدا، رکھ الہی ان کی زوجہ کو ہمیشہ باحیا، رکھ الہی ان کی زوجہ کو ہمیشہ باحیا، صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا، تو صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا، کوئی بھی جھگڑا نہ ہو آپس میں رب العلا، کوئی بھی جھگڑا جھگڑا نہ ہو آپس میں رب العلا، ان کو خوشیاں دو جہاں میں تو عطا کر کبریا، اور ان پہ رنج و غم کی نہ چھائے کبھی کالی گھٹا، ان پہ رنج و غم کی نہ چھائے کبھی کالی گھٹا، پیشن سے گردم ان کو تو مولا بچا، حج کی ان کو بار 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 ان کو دکھا پیارے محمد کا دیا، بار بار ان کو دکھا
کا دیا یا خدا یہ بھائی میرا جب تلک زندہ رہے یا خدا بچہ ہمارا جب تلک زندہ رہے خوب خدمت سنتوں کی یا خدا کرتا رہے خوب خدمت سنتوں کی یا خدا کرتا رہے عافیت سے عمر بھی پائے دراز آمین دولا دلہن عافیت سے عمر بھی پائے دراز دو جہاں کی نعمتوں سے بھی نے مولا نواز یہ میاں بیوی رہے جنت میں یکجا خدا دل کی دعا یا الہی ہے یہی ماں باپ کے دل کی دعا ہم سب سے بھی دل کی دعا آمین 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 یا رب العالمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم